روزے کے دوران یہ اہلیہ سے تعلقات اس کا کفارہ کیا ہے اور نیز روزہ مکمل کرے گا یا نہیں؟ پھر اگر باقاعدہ ہم بستری ہوئی ہے پھر تو 60 روزوں کا کفارہ ہے، اور اگر ایسے ہی یعنی ڈسچارج ہو گیا بغیر ہم بستری کے تو روزہ ٹوٹ جائے گا مگر اس کا کفارہ نہیں ہے، مگر گناہ بہت سخت ہوگا، سخت گناہ ہے۔ اللہ